बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आप पहली मर्तबा हमारे लाए हैं प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। ये उसी तरह का कर देंगे जिस तरह तो उसकी जुदाई के वक्त पे था। जो ही मिस्र से कमीज आई, बाप के चेहरे पे डाली, अल्लाह वजही फरतद्दा बसीरा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बाप की बीनाई लौटा दी। और बीनाई नहीं लौटाई, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने याकूब अलैहिस्सलाम को यूसुफ अलैहिस्सलाम से मिलवा भी दिया। ये नतीजा है मेरे भाइयों अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगने का। ये नतीजा है अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगने का कि जहां यूसुफ अलैहिस्सलाम खोए थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने याकूब को यूसुफ अलैहिस्सलाम भी दिला दिए और आपकी बीनाई भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लौटा दी। मांगना है तो इनकी तरह मांगो, मांगना है तो उस एक बीमार की तरह मांगो कि जो अय्यूब अलैहिस्सलाम बीमारी में मुब्तला, सारे घर वालों ने छोड़ दिया, अपना सारा पैसा खर्च कर दिया। अय्यूब अलैहिस्सलाम बीमारी की शिफा के लिए अपना सारा पैसा खर्च कर देते हैं, अपने सारे घर वाले लोग उनको छोड़ देते हैं। लेकिन जब अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खानदान भी अता किया। जो मालो दौलत गया था वो मालो दौलत और उसका डबल भी आ गया और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपकी बीमारी को भी ठीक कर दिया। ये नतीजा है मेरे भाइयों अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगने का। ये नतीजा है अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगने का। अरे तुम्हें हाथ फैलाना है तो उसके सामने हाथ फैलाओ कि जिसके सामने सारे नबियों ने हाथ फैलाया, जिसके सामने यूनुस अलैहिस्सलाम, जिसके सामने जुन्नून ने अपना हाथ फैलाया था। कैसा हाथ फैलाया था कि अपने मुल्क वालों को, अपने कबीले वालों को छोड़कर निकल गए थे। वज़न्नूनी ज़हाबा मुग़ाज़िबा फ़ज़न्ना अल्लन नक़दिर अलैहि फ़नादा फ़ी ज़ुलुमात कि यूनुस अलैहिस्सलाम निकल गए, कश्ती में सवार हो गए, कश्ती भंवर में फंसकर डोलने लगी। लोगों ने कहा लगता है इस कश्ती के अंदर एक कोई ऐसा शख्स है जो अपने आका का दर छोड़कर आया है, जो अपने आका का दर छोड़कर आया है, अपने आका से बेवफाई करके आया है, इसीलिए कश्ती डोल रही है। लिहाजा चिट्ठी डालो और उस शख्स को उठाकर समंदर में फेंक दो। चिट्ठी डाली गई, यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम आता है। यूनुस अलैहिस्सलाम को उठाकर समंदर में डाल देते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से यूनुस अलैहिस्सलाम मदद तलब करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन तू ही माबूद है, तू ही पूजने के लायक है, मैं जालिमों में से हूं। अल्लाह रब्बुल आलमीन मैंने अपने आप पर जुल्म किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा यूनुस अब तूने मुझसे मांगा है, अब देख मैं तेरा हशर क्या करता हूं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ मछली को हुक्म दिया कि मछली निकल अपनी समुद्र की तह से और जा ऊपर इस सतह पर, मेरा बंदा आ रहा है, मेरा बंदा यूनुस, मेरा बंदा आ रहा है, उसको जरा उठा ले, सही सलामत अपने पेट में ले ले। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मछली को हुक्म दिया, मछली उठकर आती है, निकलकर सतह पर आती है, यूनुस अलैहिस्सलाम को सही सलामत अपने पेट में ले लेती है। और यूनुस अलैहिस्सलाम ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। मेरे भाइयों अंधेरा है, रात की तारीकी है, समुंदर का अंधेरा है, मछली के पेट का अंधेरा है, समुंदर की तह का अंधेरा है। इतनी तन्हाई में भी यूनुस अलैहिस्सलाम ने पुकारा तो किसको पुकारा? ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन तू मुझे माफ फरमा दे, मैं जालिमों में से हूँ। मांगा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगा और फिर नतीजा क्या हुआ कि मछली ने सही सलामत यूनुस अलैहिस्सलाम को लाकर किनारे पर छोड़ दिया। मांगना है तो उससे मांगो मेरे भाइयों, जो सारी राहों को निकालने पर इख्तियार रखता है। मांगना है तो उससे मांगो जो आपकी सारी फरियादों को पूरी करने की ताकत रखता है। मांगना है तो उससे मांगो जिससे याकूब ने मांगा, मांगना है तो उससे मांगो जिससे इस्माइल और इसहाक ने मांगा। अरे मांगना है तो उससे मांगो जिससे मूसा ने मांगा कि रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। मांगना है तो उससे मांगो जिससे खुद मूसा की मां ने मांगा। क्या मांगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आज मेरे घर बच्चा दिया है तूने, आज मेरे घर बेटा पैदा हुआ है, अभी फिरौन के जल्लाद आएंगे और इसको लेकर चले जाएंगे, इसको ज़बह कर देंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा मूसा की मां तुझे फिक्र करने की जरूरत नहीं है, तूने हमसे मांगा है ना, फिर उठा अपने बच्चे को और दरिया के हवाले कर, जरा दरिया के हवाले कर तो सही। माँ तड़प उठी कि माँ वो जिगरा कहां से लाए, माँ वो हौसला कहां से लाए कि अपने हाथ से अपने बच्चे को दरिया के हवाले कर दे। माँ वो हौसला कहां से लाए? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा मूसा की माँ ला तखाफी वला तहज़नी, मूसा की माँ गम करने की जरूरत नहीं है, तुझे खौफ खाने की जरूरत नहीं है, तूने हमसे मांगा है ना, हम तुझसे लेंगे तो अकेला मूसा लेंगे, देंगे तो कलीमुल्लाह बना कर देंगे, हम तुझसे लेंगे तो
موسیٰ لیں گے اور دیں گے تو رسول اللہ بنا کر دیں گے. تو نے ہم سے مانگا ہے نا, ذرا دریا کے حوالے کر تو صحیح, ذرا اپنے بچے کو دریا میں ڈال تو صحیح. یہاں موسیٰ کی ماں نے دریا میں ڈالا موسیٰ علیہ السلام کو. وہاں بیوی کو خبر ہوئی, بیوی جھروکے میں آئی کہ ذرا آ کے دیکھ تو صحیح کہ چاند سے روشن ستارے سا چہرہ آج تیرے جھروکے میں اتر آیا ہے, ذرا جا کے دیکھ تو صحیح. بیوی نے بچے کو اٹھوایا اور محل میں بلوا لیا, اور اللہ رب العالمین نے پہلے دن ہی وحی نازل فرما دی. لوگ وحی کے لیے 40 سال تک انتظار کرتے ہیں, یہاں اللہ رب العالمین نے پہلے دن ہی وحی کا نزول فرما دیا کہ وَحَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمَرَاضِعَ مِن قَبْلِ, کہ اے موسیٰ دیکھو تمہیں کسی غیر کا دودھ نہیں پینا ہے, اگر پینا ہے تو صرف اپنی ماں کا ہی دودھ پینا ہے. لوگ حیران و پریشان, بچہ چپ ہونے کا نام نہیں لے رہا ہے. لاؤ دایا کو بلاؤ, دودھ پلانے والی کو بلاؤ, کسی کا دودھ نہیں پی رہا ہے, ذرا دایا کو بلا کے لاؤ. ایک کہتی ہے کہ اگر اجازت ہو تو میں کسی ایک کو بلا لاؤں, ذرا اس کو بھی تجربہ کر کے دیکھ لو کہ شاید اس کا دودھ پی لے. موسیٰ کی ماں کو بلایا گیا, حرمنا علیہ المراضیہ, کہ ہم نے تجھ پر کسی غیر کا دودھ حرام کر دیا ہے. اے موسیٰ ہم نے تجھ پر غیر کا دودھ حرام کر دیا ہے. موسیٰ کی ماں کو بلایا, اور جو ہی موسیٰ کی ماں نے اپنی چھاتی سے لگایا, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ بچہ کئی دنوں کا پیاسا اور بھوکا بیٹھا ہوا تھا, اسی کی آمد پہ بھوکا بیٹھا ہوا تھا. بچہ دودھ پینے لگا. اللہ رب العالمین نے کہا موسیٰ کی ماں تو ڈر رہی تھی, تو خوف کھا رہی تھی, اور تو اس کو غریبی کی جھوپڑی میں پال رہی تھی, ہم نے اسے شہنشاہ کے محل میں پالنا ہے. تو نے ہم سے مانگا تھا نا, تو نے ہم سے مانگا تھا نا, پھر دیکھ ہم نے تجھ سے موسیٰ لیا اور تجھے عطا کیا تو رسول اللہ بنا کر عطا کیا. میرے بھائیوں یہ نتیجہ ہوتا ہے اللہ رب العالمین سے مانگنے کا. ہمیں درس حاصل کرنے کی ضرورت ہے, اللہ رب العالمین کے کلام مجید سے درس حاصل کرنے کی ضرورت ہے. انبیاء اور رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم جن کو اللہ رب العالمین نے صرف اسی دعوت کے لیے بھیجا تھا, ان سے درس حاصل کرنے کی ضرورت ہے. اور شرک کرنے والے کتنے بے غیرت ہیں وہ لوگ, ذرا ایک مثالوں سے سمجھیے. اللہ رب العالمین مثالوں سے ماورا, اللہ رب العالمین مثالوں سے ماورا. لیکن اگر کوئی بچہ اپنے باپ کو کہے کہ یہ میرا باپ نہیں ہے, اگر کوئی بچہ اپنے باپ کو کہے کہ یہ میرا باپ نہیں ہے, باپ اپنے بچے کی ساری غلطی کو معاف کر سکتا ہے, لیکن اپنی عزت پر تہمت برداشت نہیں کر سکتا. یا بچہ اپنی ماں کو کہے کہ جس کا تو نام لیتی ہے میں اس کے نطفے میں سے نہیں ہوں, بلکہ تو نے میرے ساتھ کسی اور کو بھی شامل کیا ہوا ہے. ماں جو محبت کا مرکز ہے, ماں محبت کا مرکز ہے, لیکن اس کے باوجود اپنی عزت پر شرکت کی تہمت گوارا نہیں کرے گی. ماں کہے گی ایسے بچے کو دیکھنے سے تو مر جانا بہتر ہے. اور یہی چیز اللہ رب العالمین نے کلام مجید میں بیان کی کہ زانیہ عورت سے وہی شخص شادی کرے گا جو خود زانی ہوگا یا مشرک ہوگا. الزانیۃ لا ينکحها الا زان او مشرک, کہ زانیہ اور بدکار عورت سے وہی شادی کرے گا جس کی رگوں میں حلال نہیں بلکہ حرام خون دوڑ رہا ہوگا, جس کی رگوں میں خالص حلال خون دوڑ رہا ہوگا. وہ اللہ رب العالمین کے ساتھ بھی کسی کو شریک نہیں کرے گا, اور نہ کسی زانیہ اور بدکار سے شادی کر سکتا ہے. جو شخص حلال زادہ ہے وہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور کو پکار نہیں سکتا. ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے نام اعمال کو دیکھیں, ہم اس خوش فہمی میں نہ بیٹھیں کہ ہم نے اپنا نام اہل حدیث رکھ لیا ہے, ہم نے اپنا نام اہل کتاب, اہل قرآن اور اہل حدیث رکھ لیا ہے, بلکہ اپنے نام اعمال کو دیکھیں کہ آیا ہمارے نام اعمال کے اندر ہم اللہ رب العالمین کو تو پکار رہے ہیں, لیکن اللہ رب العالمین کے ساتھ ساتھ کیا ہم کسی اور کو بھی پکار رہے ہیں؟ کیا ہمارا عقیدہ یہ بالکل درست ہے یا نہیں ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین, کہ اللہ رب العالمین ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں, ہمارا یہ عقیدہ پختہ ہے یا نہیں ہے؟ میرے بھائیوں ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے, وگرنہ کل قیامت میں کہ جس کے لیے آج ہم تیاری کر رہے ہیں, جس کے لیے آج ہم اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں, اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہیں, روزہ نماز زکوٰۃ صدقہ و خیرات حج و عمرہ کیا کرتے ہیں, کل قیامت میں جائیں گے تو نام اعمال اگر خالی ہوگا تو میرے بھائیوں کچھ ہاتھ نہیں بنے گا, سوائے کفے افسوس ملنے کے کچھ ہاتھ نہیں آئے گا. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے
کہ اپنے نام اعمال پر ذرا غور کریں، صرف اور صرف اللہ رب العالمین ہی کو پکاریں، اپنے سر کو صرف اللہ رب العالمین کے سامنے جھکائیں، اپنے آپ کو صرف اللہ رب العالمین کا محتاج بنائیں۔ اگر آپ کو کچھ مانگنا ہے صرف اللہ رب العالمین ہی سے مانگو، تمہیں سفارش کرنی ہے اللہ رب العالمین سے مانگو، نفع نقصان کا مالک سمجھنا ہے اللہ رب العالمین کو سمجھو، لینے والا سمجھنا ہے اللہ رب العالمین کو مانگو، دینے والا سمجھنا ہے اللہ رب العالمین کو مانو۔ کیوں کہ وہی ایک عبادت کے لائق ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کے عقیدہ توحید کو درست فرما۔ اللہ رب العالمین تو ہم تمام لوگوں کو کتاب و سنت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ رب العالمین ہم میں سے جو کوئی بھی بھائی پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو تو دور فرما۔ اللہ رب العالمین ہم میں سے جو کوئی بھی بھائی قرض دار ہیں ان کی قرض کی ادائیگی کے لیے کوئی سبیل نکال دے۔ اللہ رب العالمین تو اس ہندوستان کے اندر مسلمانوں کی حفاظت فرما۔ اللہ رب العالمین تو ہندوستان میں مسلمانوں کی مساجد اور مدارس کی حفاظت فرما۔ اللہ رب العالمین اس ہندوستان کے اندر سے مسلمانوں کو ختم کرنے کی ناپاک کوشش اور سازش کی جا رہی ہے۔ اللہ رب العالمین تو ان ناپاک کوششوں کو تو برباد کر دے، انہیں نیست و نابود کر دے۔ اللہ رب العالمین تو مسلمانوں کی حفاظت فرما۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین انہ تعالی جواد کریم ملک بر۔ کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔